Dios. Ας κουράζονται όσο πήρε. Χωρίς έργο τρί. Ένα λελά αέβα, ένα λελά ράδιον. Ακάν και αέ, τι ασοφό γέα. Άκε παντό γέι. Ουσάιν να γουσόν διά. Αμπάς να γουσόν διά. Ουσάιν να καφάν διά. Μουάμματε αντία μόζουν. Hasan Maud, Hussain Maud, Akbar Maud, Abbas Maud, Bhai Maud, Pehne Maud, Musul Diya Gaya, Kafan Pehnaya Gaya, Bani Hashim Ne, Kafan Pehna Ke, Har Ek Pehn Ko, Ijadat Di, Har Pehn Ne, Apne Hisse Ka Pehn Kiya, Janaza Utta, Idhar Janaza Leke Bani Hashim, پہنچے مسجد نبی میں 300 مسلمان موجود ہیں حسین کہتا ہے کیوں آئے ہو آواز ہے تم کیوں آئے حسین کہتا ہے میرا بھائی مر گیا میرا بھائی مر گیا تم نے افسوس بھی نہیں کیا آواز ہے یہاں کیوں آئے حسین کہتا ہے میرے نانے کے پاس میں حسن کو دفن کروں گا 300 تیر نکلا 300 تلوار نکلی یہاں دفن نہیں کرنے دیں گے حسین کہتا ہے نانا میرا ہے مسلمان کہتا ہے حکومت ہماری ہے حکومت ہماری ہے حسین کہتا ہے عباس جی مولا جنازہ اٹھاؤ میں آرام سے مر جاؤں گا ہو سکتا ہے کوئی مر جائے جب میں مر جاؤں عباس کہتا ہے مولا جنازہ کہاں لے چلے حسین کہتا ہے واپس لے چلو عباس کہتا ہے آج تک بھی کسی کا جنازہ واپس گیا ہے مولا جنازہ واپس کیوں لے چلے میں عباس ہوں جان کے پتہ نہیں پڑھ سکوں یا نہیں جنازہ اٹھایا بنی ہاشم نے یا حسین جنازہ اٹھا کے واپس آنے لگے بردو ہم بردو کی بلا دور تک آواز جا رہی ہوگی باہر کوئی وزیر آئے بیٹھا ہے کوئی مشیر آئے بیٹھا ہے مولا ان کی زندگی دراز کرے جابر میر بھی سن رہا ہوگا جمشید مکو بھی جہاں بیٹھا ہے جمشید بھی بیٹھا ہے اکثر زمین بھی بیٹھا ہے کدھر جنازہ محمد کی گھر سے محمد کے دربار سے باہر نکلا میں نے دیکھا ہے چھوٹی سی گلی ہے سامنے ایک گھر تھا وہاں سے کسی نے رومال کا اشارہ کیا یا 70 تیر نکلا حسن کے جنازے میں ادھر تیر نکلا حسین کہتے ہیں رکھ دو جنازہ رکھا گیا ادھر جنازہ رکھا 70 تیر حسن کے جنازے میں پیوست ہو گیا عباس ننگے پاؤں دوڑتا آ رہا ہے بی بی زینب نے دیکھا آواز ہے کلثوم خیر کوئی نہیں عباس ننگے پاؤں گھر کی طرف آ رہا ہے میں باہر جاؤں گا زہرا کی بیٹی دروازہ کھولو آواز ہے عباس کیا ہوا منہ پہ ماتم کر کے کہتا اجڑ گئے حسن کے جنازے میں میری زندگی میں تیر لگ گئے میری تلوار کہاں ہے عباس تلوار لینے گیا حسین نے آواز دی زینب تلوار نہ اٹھانے دینا آواز ہے حسین دعا عباس نہیں رکتا جب کانا نہیں رکتا عباس تلوار لے کے آنے لگا حسین ادھر سے آیا حسین کہتا ہے میری ماں کا واسطہ تلوار رکھ دے تو نے یہاں نہیں لڑنا تلوار رکھ دی شادی سامنے کری تھی عباس کی ماں ام البنین وہاں جا کے کہتا ہے اماں تو میری ماں ہے ہاں عباس ذرا چادر مجھے دے ام البنین نے چادر دی چادر لے کے زینب اور حسین کے قدموں میں ڈالی آواز آئی میری ماں کی چادر کا واسطہ تو مجھے تلوار اٹھانے دو آج کے دن تو مجھے نہ روکو عباس
بعد جنازه واقف ليا، جنازه واقف ليا، عارف اني قبلت كثير نقالة عزيز جنازه قبلة. اذا الجنازه دار لقى ما دار قبلوا منه جنازه دفنوا قيا. ما قد او حسن مولا خوش نصيب ہے تیری بہنوں نے جنازہ دیکھا، تیری بہنوں نے دو دفعہ کفن دیا، اب سنتے ہیں نا حسن مولا، تیری بہنوں نے تجھے دو دفعہ کفن دیا، بال کھول کے روئی، عباس زندہ تھا، اکبر موجود تھا، تیرا جنازہ دفن ہوا، آئے حسین او تیری قسمت نہ حسین کا جنازہ اٹھا نہ حسین کا کوئی جسم سلامت تھا، نہ زینب نے رونے کی کوشش کی، نہ بان کھولے، نہ کسی نے رونے دیا.